मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर बरकरार, दर्जा हरारत में गैर मामूली कमी, बालाई इलाकों में बारिश और बर्फबारी की पेशगोई। हुंजा में पारा -20 डिग्री तक गिर गया। स्कर्दू में -14, लेह -13, स्टोर -11, गिलगित में -8 रिकॉर्ड, ज़ियारत कलात -7, कलाम -6, दीर रावलाकोट और पाराचनार में -4 डिग्री रहा। इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर में दर्जा हरारत में वाज़ह कमी। बलूचिस्तान की जानिब से चलने वाली यकबस्ता हवाओं ने कराची में सर्दी की शिद्दत बढ़ा दी। दर्जा हरारत 8 डिग्री तक गिर गया। पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में धुंध के डेरे, मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस ट्रैफिक के लिए बंद। सर्दी में इजाफे के बायस कराची में स्कूल्स के औकात कार तब्दील। आज से स्कूल सुबह 8 के बजाय 9 बजे खुलेंगे। फैसले का इतलाक 26 जनवरी तक तमाम सरकारी और निजी स्कूलों पर होगा। छुट्टियां एक हफ्ता बढ़ने के बाद पंजाब के तालीमी इदारे 19 जनवरी से खुलेंगे। अमरीका का ईरान के खिलाफ फौजी ताकत के इस्तेमाल समेत सख्त ऑप्शंस पर गौर। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान में एहतजाजी सूरत हाल पर हर घंटे ब्रीफिंग दी जा रही है। अपोजिशन लीडर से राबते में है। तेहरान हमारी रेड लाइन अबूर कर रहा है। फौज ईरान के मामले को देख रही है। ईरान में इंटरनेट की बहाली के लिए एलॉन मस्क से बात करेंगे। जौहरी मुआहिदे की पेशकश पर ईरान ने मुज़ाकरात के लिए राब्ता किया। सदर ट्रंप को ईरान में कार्रवाई के लिए फौजी ऑप्शंस पर ब्रीफिंग। ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाने, ईरान के खिलाफ साइबर ऑपरेशंस और नई पाबंदियों पर गौर। अमरीकी सदर को ईरान के खिलाफ मुमकिन इक़दामात पर मंगल को फिर ब्रीफिंग दी जाएगी। अमरीकी सदर ने ईरान में मुजाहिरीन की मदद का फैसला कर लिया। इसराइली मीडिया का दावा। ईरान का मुजाहिरों में शहीद होने वालों की याद में 3 रोज़ा सोग का ऐलान। आज दोपहर तेहरान के इनकलाब स्क्वायर पर बड़ी रैली होगी। ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहिरों में अमवात की तादाद 192 हो गई। झड़पों में 114 सरकारी एहलकार भी जाँ बहक हुए। इंसानी हुकूक की तंजीम के मुताबिक 10,600 से ज़ायद अफराद को गिरफ्तार किया गया। ईरानी सदर ने मुजाहिरों को साजिश करार दे दिया। कौम से खिताब में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि हंगामा आराई और दहशतगर्दी के पीछे अमरीका और इसराइल है। दोनों मुल्क बेअमनी फैलाना चाहते हैं। कुछ दहशतगर्दों को बाहर से मुल्क में दाखिल किया गया। नौजवान हंगामा आराई करने वालों और दहशतगर्दों के धोखे में मत आएं। अमन खराब करने वालों से निपटेंगे। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे तलब कर लिया। सदर आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म की समरी पर कौमी असम्बली का इजलास तलब किया। इजलास में मुख्तलिफ अमूर को बरूए कार लाया जाएगा। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास आइन के आर्टिकल 54 की शिक 1 के तहत तफवीज़ इख्तियारात बरूए कार लाकर तलब किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रिकॉर्ड तरसीलात ज़र पर खुशी का इजहार। दिसंबर 2025 में रिकॉर्ड तरसीलात ज़र भेजने पर समुंदर पार मुकीम पाकिस्तानियों से इजहार तशक्कुर। पैगाम में कहा कि मुहिब वतन पाकिस्तानियों ने दिसंबर में 3 अरब 60 करोड़ डॉलर की तरसीलात ज़र भेजी, जो गुज़िश्ता बरस के मुकाबले में 16% ज़ायद हैं। वज़ीर आज़म से IT माहिर मरहूमा अरफा करीम के वालिदैन की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा कि नौजवानों को IT की तालीम देना हुकूमत की तरजीह है। वज़ीर आज़म की जामिया अशरफिया लाहौर भी आमद। जामिया अशरफिया के मोहतमिम आला की वफात पर इजहार ताज़ियत फातिहा ख्वानी की। सुप्रीम कोर्ट में जुडिशल कमीशन के 3 अहम इजलास आज होंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याह्या अफरीदी तमाम इजलासों की सदारत करेंगे। पहले इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 एडिशनल जजेस की मुस्तकली पर गौर होगा। जस्टिस मोहम्मद आजम खान, जस्टिस मोहम्मद आसिफ और जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास शामिल। दूसरे इजलास में बलूचिस्तान हाई कोर्ट के 2 एडिशनल जजेस की मुस्तकली पर गौर होगा। जस्टिस अयूब खान और जस्टिस नजमुद्दीन मेंगल शामिल। वफाकी आईनी अदालत में जजेस तैनाती के लिए रूल्स बनाने पर गौर किया जाएगा। यूक्रेन जंग पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। फ्रांस, लटविया, डेनमार्क, यूनान, लाइबेरिया और बरतानिया ने यूक्रेन की दरख्वास्त की हिमायत की। यूक्रेनी सफ़ीर ने सलामती काउंसिल को ख़त में कहा कि रूस की इंसानियत के खिलाफ जुराइम खौफनाक सतह पर पहुँच चुके, बर्बरियत को रोकने के लिए अमली इक़दाम की ज़रूरत है।
اور سری لنکا نے آخری T20 میں پاکستان کو 14 رن سے ہرا کر سیریز 1-1 سے برابر کر دی۔ بارش سے متاثرہ میچ 12 اوورز فی اننگز تک محدود کیا گیا۔ سری لنکا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے پاکستان کو 161 رنز کا ہدف دیا۔ کپتان شناکا نے 9 گیندوں پر 34 رنز کی شاندار اننگز کھیلی۔ پاکستانی ٹیم 12 اوورز میں 8 وکٹوں پر 146 رنز بنا سکی۔ کپتان سلمان آغا کے 12 گیندوں پر 45 رنز رائے گاں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا کراچی کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ شہر قائد کی کئی شاہراہوں پر ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ نمائش رنگی کو PTI کارکنان نے ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ گرو مندر، لسپیلا چوک، شاہراہ قائدین پر بدترین ٹریفک جام۔ نمائش رنگی پر کارکنوں سے خطاب میں سہیل آفریدی نے کہا، ہمارا جلسہ خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ کراچی میں قافلے کے ساتھ پولیس گردی کی گئی۔ ہمارے لوگوں کو حراست میں لیا گیا۔ راستوں کی بندش کے باوجود کارکنوں کی بڑی تعداد جمع ہے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کہتے ہیں، کراچی والے بانی PTI کو مایوس نہ کریں۔ رہنما PTI سلمان اکرم راجہ نے کہا، ہماری حقیقی آزادی کی جدوجہد جاری رہے گی۔ امریکہ کا ایران میں فوجی کارروائی کے لیے سنجیدگی سے غور۔ امریکی صدر کو ایران کے خلاف ممکنہ اقدامات پر منگل کو بریفنگ دی جائے گی۔ امریکی اخبار کے مطابق بریفنگ میں ایران کے خلاف مختلف آپشنز پر غور کیا جائے گا۔ ٹرمپ کے سینئر مشیر فوجی کارروائی سویلین سائٹس پر حملوں پر بریف کریں گے۔ ادھر برطانوی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی فوج نے ایران پر حملے سے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ امریکی فوجی کمانڈرز نے ٹرمپ انتظامیہ کو آگاہ کیا کہ ایران پر فوری حملے سے مشرق وسطی میں امریکی اڈے متاثر ہو سکتے ہیں۔ حملے سے قبل امریکی فوجی پوزیشنز کے استحکام اور دفاعی تیاریوں کی ضرورت ہے، جس کے لیے مزید وقت درکار ہوگا۔ ایران میں ممکنہ امریکی مداخلت کے پیش نظر اسرائیل میں ہائی الرٹ۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو فون۔ ایران میں احتجاج اور خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ یوکرین جنگ پر اقوام متحدہ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا۔ فرانس، لٹویا، ڈنمارک، یونان، لائبیریا اور برطانیہ نے یوکرین کی درخواست کی حمایت کی۔ یوکرینی سفیر نے سلامتی کونسل کو خط میں کہا کہ روس کے انسانیت کے خلاف جرائم خوفناک سطح پر پہنچ چکے، بربریت کو روکنے کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ پاکستان کا صومالیہ کی علاقائی سالمیت کی حمایت کا اعلان۔ OIC نے صومالی لینڈ کو تسلیم کرنے کا نام نہاد اسرائیلی اقدام مسترد کر دیا۔ جدہ میں OIC وزراء خارجہ کونسل کے غیر معمولی اجلاس سے خطاب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ صومالی لینڈ صومالیہ کا غیر متنازع اور اٹوٹ انگ ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ کا صومالی لینڈ کا دورہ انتہائی تشویشناک ہے۔ جدہ میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی سعودی نائب وزیر خارجہ سے ملاقات۔ پاک سعودیہ اسٹریٹجک شراکت داری مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار OIC کے سیکریٹری جنرل سے بھی ملے۔ نائب وزیر اعظم کی وزیر خارجہ مالدیپ اور عارضی ڈپٹی وزیر خارجہ سے بھی ملاقاتیں۔ OIC اجلاس میں شرکت کے بعد اسحاق ڈار نے عمرہ ادا کرنے کی سعادت حاصل کی۔ کیوبا نے وینزویلا کو برسوں تک یرغمال بنائے رکھا۔ وینزویلا کے 2 آمروں کو سیکیورٹی کے بدلے بڑی مقدار میں تیل اور رقم ملی۔ اب مزید تیل اور پیسہ کیوبا نہیں جائے گا۔ وینزویلا کی حفاظت اب امریکہ کرے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، وارننگ دی کہ کیوبا ہمارے ساتھ ڈیل کر لے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ دوسری طرف وزیر خارجہ کیوبا کا کہنا ہے کہ کیوبا نے سیکیورٹی کے لیے کبھی کسی ملک سے معاوضہ نہیں لیا۔ کیوبا امریکی بلیک میلنگ یا جبر کی دھمکیوں میں نہیں آئے گا۔ امریکہ کا رویہ مجرمانہ اور عالمی امن کے لیے خطرہ ہے۔ جنوبی افریقہ میں جنگل کی آگ بے قابو، 1 لاکھ ہیکٹرز رقبہ جل گیا۔ موصل بے کے علاقے میں آگ رہائشی علاقوں تک پہنچ گئی، 10 گھر تباہ۔ خبر ایجنسی کے مطابق ہیلی کاپٹرز اور طیاروں کے ذریعے آگ بجھانے کی کارروائی جاری۔
امریکی صدر نے گرین لینڈ پر حملے کی تیاری کا حکم دے دیا۔ ٹرمپ نے امریکی فوج کے سربراہ کو ہدایت کی کہ گرین لینڈ پر حملے کے لیے فوجی منصوبہ تیار کریں۔ برطانوی اخبار نے دعویٰ کیا کہ ٹرمپ معیشت اور مڈ ٹرم انتخابات سے ووٹرز کی توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ امریکہ کے اعلیٰ فوجی حکام گرین لینڈ پر حملے کی مخالفت کر رہے ہیں۔ ادھر برطانیہ کا ممکنہ امریکی حملے پر گرین لینڈ کے دفاع کا فیصلہ۔ گرین لینڈ میں فوج کی تعیناتی کے لیے اتحادیوں سے بات چیت شروع کر دی گئی۔ دوسری طرف فائنینشل ٹائمز کے مطابق یورپ کے پاس گرین لینڈ پر ممکنہ امریکی قبضے کو روکنے کے لیے کوئی حکمت عملی نہیں۔ یورپی ممالک امریکی اقدامات کا جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں۔